अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूँ आरज़ू काज़मी और आप देख रहे हैं ज़रा सोचिए। जी हाँ, ज़रा सोचिए में हम आज ट्रिब्यूट दे रहे हैं तारिक फ़तेह साहब को। आप सब लोग जानते हैं तारिक फ़तेह साहब एक बहुत बड़ा नाम है जर्नलिज़्म में और कई बुक्स के ऑथर भी रह चुके हैं और इसके अलावा जर्नलिज़्म में उन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया। पाकिस्तान में कराची यूनिवर्सिटी से वो उन्होंने पढ़ाई की और कराची में ही वो पैदा हुए और इसी तरह से तारिक साहब को हमने कई बार जो है वो टीवी चैनल्स पे भी देखा और उनके आर्टिकल्स और उनकी मेरे पास तो उनकी 2 बुक्स भी मौजूद हैं, जो तारिक साहब ने बहुत प्यार से मुझे कनाडा से भेजी। उसकी वजह ये रही कि पाकिस्तान में तारिक साहब को बैन किया गया और उनकी बुक्स यहाँ पे सेल नहीं हो सकती। हम आज तारिक साहब को यानी कि जिन्हें मैं हमेशा तारिक अंकल कहा करती हूँ, हम आज तारिक अंकल को या तारिक साहब को ट्रिब्यूट पेश करने आए हैं और आज उनकी डेथ हुई है और उनकी बेटी नताशा ने ये खबर जो है वो ट्विटर पे और व्हाट्सएप के ज़रिए लोगों तक पहुँचाई। बहुत अफ़सोस हुआ है, बहुत दिल दुखा है। तारिक साहब हमेशा से जिसे कहते हैं कि मैंने उनसे बहुत कुछ सीखा, बहुत कुछ वो मुझे बताया करते थे और हम सभी को बल्कि जितने लोग भी उनको फ़ॉलो करते थे, उनको सुना करते थे हिस्ट्री के बारे में, क्या चीज़ सही है, क्या चीज़ गलत है। शुरू में जब मैंने इंडियन टीवी जॉइन किया तो उस वक़्त तक मैं बहुत ज़्यादा जो है तारिक साहब को नहीं जानती थी और मुझे जो पाकिस्तानी पैनलिस्ट पाकिस्तान से जाया करते थे, वो कहते थे कि नहीं बस आपने ना वो कोई भी बात करें आपने उनके पीछे पड़ जाना है। आपने उनकी कोई बात नहीं सुननी है और किसी बात पे बिलीव नहीं करना है। मैंने शुरू के कुछ शोज़ जो थे वो तारिक साहब के साथ उन्होंने बताया भी करती थी कि मैं आपसे बहुत लड़ा करती थी, तो वो हँसते थे कि अच्छा और उसके बाद आहिस्ता-आहिस्ता करके 2-3 शोज़ के बाद जो है वो मैंने उनको सुनना शुरू किया। उनको क्या मैंने सभी लोगों को सुनना शुरू किया और फिर मुझे पता चला कि वो तो बातें ठीक कर रहे हैं और हम खामख़ा उनसे लड़ रहे हैं। लेकिन उसके साथ-साथ फिर आहिस्ता-आहिस्ता करके मैंने उनसे बहुत चीज़ें सीखी और हिस्ट्री की कई चीज़ें, पाकिस्तान कैसे बना, क्यों बना और क्या हाल इस वक़्त पाकिस्तान का है, कौन ज़िम्मेदार है, बहुत बातें जो है वो तारिक साहब से शोज़ में भी हुआ करती थी, शोज़ से अलग भी फ़ोन पे बात हुआ करती थी और वो चीज़ें बताया करते थे। इत्तेफ़ाक की बात ये रही कि तारिक साहब भी जर्नलिस्ट थे और कराची प्रेस क्लब और कराची का मीडिया, पीटीवी हर चीज़ को वो जानते थे। भारत से बहुत नज़दीक थे वो, भारत उन्हें बहुत पसंद था, बहुत प्यार करते थे वो भारत से, मैं बिल्कुल इस बात को मानती हूँ। लेकिन वो पाकिस्तान से भी मोहब्बत करते थे, पाकिस्तान को भी वो चाहते थे कि कुछ बेहतर हो जाए और कुछ यहाँ पे जो प्रॉब्लम्स हैं वो ख़त्म हो। हमारी तरफ वो इशारा करते थे, वो गलतियों की तरफ इशारा करते थे, वो क्रिटिसाइज़ करते थे, बिल्कुल करते थे मैं मानती हूँ। लेकिन वो इसीलिए करते थे ताकि यहाँ पे कोई काम ठीक किया जा सके, कहाँ पे गलत है, कहाँ पे झूठ बोल रहे हैं, कहाँ पर क्या चीज़ सही होने वाली है, उस बारे में वो बात किया करते थे। लेकिन लोग पाकिस्तान के लोग जैसा कि सभी को मालूम है कि कोई तरह की क्रिटिसिज़्म एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं थे, तो उस वजह से उनको उल्टा-सुल्टा बोला जाता था और कुछ ना कुछ उनसे नाराज़गी दिखाई जाती थी। लेकिन तारिक साहब बहुत बहादुर इंसान थे। मैं बिल्कुल कहूँगी कि वो 1 मिनट के लिए भी किसी बात से ना घबराए और ना डरे। मैं जब नया-नया मैंने यूट्यूब चैनल शुरू किया, बहुत लोग मेरे पीछे पड़ गए। कुछ अरसे के बाद ही जो है वो मुझे तरह-तरह की बातें की गई। मुझे कहा गया कि जी आईएसआई की एजेंट है और कभी कुछ और कभी कुछ करके मुझे बहुत ज़्यादा डिसहार्टेड करने की कोशिश की गई। तारिक साहब वो पहले थे जिन्होंने आकर मुझे समझाया कि नहीं तुमने डरना नहीं है, तुम अपना काम करती रहो, जिस तरीके से तुम काम कर रही हो, बात कर रही हो, सच बोल रही हो, वो तुम बोलती रहो। ये लोग अपने आप ही चुप कर जाएँगे, इनका कुछ नहीं होने वाला। और वही हुआ, मैंने हिम्मत की और तारिक साहब ने हौसला दिया और मैंने भी तारिक साहब की तरह कोशिश की कि मैं उन चीज़ों की तरफ पॉइंट आउट करूँ, उन चीज़ों को वो चीज़ों की तरफ इशारा करूँ जो पाकिस्तान में ठीक हो सकती हैं, जो ठीक होनी चाहिए। टर्म्स भी हमें भारत से बेहतर करने चाहिए। ये सारी चीज़ें मैंने तारिक साहब से सीख कर और मैं ये करती गई। तारिक साहब ने बहुत हौसला दिया, उनके साथ-साथ उनकी जो मिसेज़ हैं नरगिस आंटी, उन्होंने भी कई बार बात की और उन्होंने भी कहा और बहुत एप्रिशिएट किया कि मैं क्या जिस तरीके से बात कर रही थी और जिस तरीके से अपने शोज़ कंडक्ट कर रही थी। इसके अलावा तारिक साहब ने मुझे 2 बुक्स भी अपनी भेजी कनाडा से जैसा मैंने बताया और उसमें उनके हाथ की लिखी हुई विशेज़ भी जो है साथ ही मुझे मिली और हमेशा मेरे साथ रहेंगी। तारिक साहब ने ये भी कहा
کہ جब کوئی کچھ مانگنے کے لیے आता ہے, یہ بات انہوں نے اپنی بیٹیوں سے بھی کی ہے اور مجھے بھی کہا کہ جب کوئی مانگنے کے لیے آئے تو اس کو کبھی انکار مت کرو, کچھ نہ کچھ پیسے جو ہے ان لوگوں کو دو سے بہت برکت ہوتی ہے. میں ہنسا کرتی تھی, میں کہتی تھی طارق صاحب وہ بات آپ کینیڈا کے لیے کہہ سکتے ہیں, پاکستان میں تو اتنے لوگ ہیں کہ اگر میں نے ہر ایک کو دینا شروع کیا تو پھر میں بھی لائن میں ہی کھڑی ہو جاؤں گی. اور وہ ہنستے تھے, کہتے تھے نہیں ایسا کبھی نہیں ہوگا, تم اپنا دل بڑا رکھو اور اگر تم سے کوئی مدد مانگتا ہے تو تم اس کی مدد کرو. اسی طرح کی باتیں وہ کیا کرتے تھے. ہمیشہ ان کو بہت شوق تھا, بہت ان کا دل چاہتا تھا کہ وہ ایک بار پھر کراچی آئیں, کراچی جہاں انہوں نے تعلیم حاصل کی, کراچی جہاں پہ وہ رہے. نارتھ نازم آباد کا بہت ذکر بہت بار آپ لوگوں نے بھی سنا ہوگا کہ شوز میں بھی وہ کہا کرتے تھے کہ میں نارتھ نازم آباد کو بڑا مس کرتا ہوں, دوبارہ وہاں پہ جانا چاہتا ہوں. میں بھی ان سے کہتی تھی کہ طارق صاحب آپ آئیں پاکستان, آپ آئیے, کوئی آپ کو کچھ نہیں کہے گا, میں آپ کو کراچی لے کے چلوں گی, میں آپ کو نارتھ نازم آباد اور سب جگہیں دکھاؤں گی. لیکن وقت رہا نہیں اور کبھی ایسا ہو ہی نہیں پایا کہ طارق صاحب ایک بار پھر پاکستان آتے, ایک بار پھر وہ کراچی جاتے اور جہاں جہاں پہ وہ رہے اور جہاں انہوں نے تعلیم حاصل کی ان سب جگہوں کو دوبارہ دیکھ پاتے. کاش ایسا ہوتا. لیکن اب ہم ہمیشہ طارق صاحب ہمارے ساتھ رہیں گے. اس طرح کے لوگ جو ہیں یہ تو ایک زندگی کا طریقہ ہے, کہتے ہیں کہ جو انسان آتا ہے اس نے جانا بھی ہوتا ہے, ایک دن ہم بھی چلے جائیں گے. لیکن طارق صاحب کی باتیں, طارق صاحب کی کتابیں, طارق صاحب کا سکھایا ہوا ہر لفظ جو ہے وہ یہیں پر رہے گا. لوگ ان سے ہمیشہ سیکھتے رہیں گے. آنے والی جنریشنز بھی جو ہیں وہ بھی طارق صاحب کی ویڈیوز, طارق صاحب کی بکس, طارق صاحب کے آرٹیکلز ان کو دیکھ کر اور پڑھ کر بہت کچھ سیکھ سکیں گے. ایک بک تو ان کی انہوں نے کہا تھا کہ نجم سیٹھی صاحب جو بہت فیمس جرنلسٹ ہیں پاکستان کے, انہوں نے پبلش کروائی ہے لاہور سے, اور طارق صاحب کہتے تھے کہ وہ بکس بھی وہیں لاہور میں موجود ہیں اور نجم سیٹھی صاحب کے پاس ہیں. میں یقیناً جب بھی لاہور جاؤں گی تو میں نجم سیٹھی صاحب سے ملوں گی اور ان سے یقیناً بات کروں گی اور طارق صاحب کی بکس کے بارے میں بھی پتا کروں گی. آج یہ خبر جب آئی ہے صبح کو, جب واٹس ایپ پہ یہ میسج نتاشا فتح جو کہ طارق فتح صاحب کی بیٹی ہیں انہوں نے شیئر کیا, تو ایسا لگا جیسے سچ مچ اپنے گھر کا کوئی فرد چلا گیا ہو. بہت بہت افسوس ہوا, حالانکہ ہم سب بہت دنوں سے یہ بات جانتے تھے. طارق صاحب ہاسپٹل میں تھے, ہاسپٹل میں بھی میری ان سے بات ہوئی تھی, فون پہ میری بات ہوئی تھی, بہت ہنس رہے تھے, باتیں کر رہے تھے, اور میں نے ان سے کہا کہ آپ اپنی طبیعت جلدی ٹھیک کیجئے اور واپس آئیے اور اپنے گھر پہ. وہاں پر ہوتا یہ تھا کہ جب بھی میں طارق صاحب کو شو کے لیے کہتی تھی وہ اپنے موڈ کے حساب سے آتے تھے. کبھی ایسا نہیں ہوا کہ میں نے طارق صاحب سے کہا ہو کہ جی آپ نے کل شو کرنا ہے اور وہ اس حساب سے آئے. وہ اپنی مرضی سے آتے تھے اور وہ بھی مجھے بالکل, وہ بات بھی ان کی بالکل مجھے اچھی لگتی تھی. وہ کبھی کہتے تھے میں فلم دیکھ رہا ہوں, کبھی کہتے تھے میں پاپ کارن کھا رہا ہوں, کبھی آنٹی کے ساتھ بیٹھ کے پتہ نہیں کارٹون نیٹ ورک کو کون کون سی ٹی وی پہ بچوں والی فلمیں بھی دیکھا کرتے تھے. اور بہت زندہ دل تھے, بہت ہنسنا بولنا ہر طرح کا. جب میرے شروع میں ان کو دیکھا ٹی وی پہ, بہت سخت الفاظ وہ استعمال کیا کرتے تھے, خاص طور پہ پاکستان کے لیے اور مسلمز کے لیے. انہیں اسلام سے کوئی پرابلم نہیں تھا لیکن مسلم سے ضرور پرابلم تھا, اور ساتھ ساتھ وہ پاکستانیوں کو بھی خوب سناتے تھے. تو میں نے ان سے یہی کہا کہ طارق انکل آپ تھوڑا سا اپنے جو ورڈز ہیں اس کو تھوڑا سا ہلکا کر لیں, بالکل کرٹیسائز کریں لیکن آپ جو بہت سخت الفاظ بولتے ہیں اس وجہ سے بھی یہاں پر بہت سے لوگ آپ کے خلاف ہو جاتے ہیں. آپ اپنی بات کہہ سکتے ہیں لیکن تھوڑا سا اس کو تھوڑا سا اگر آپ سلو ڈاؤن کر دیں گے تو اچھا رہے گا, باقی جیسے آپ کی مرضی. تو میری بات بہت خیال کرتے تھے, بالکل اپنی بیٹی جیسے مجھے سمجھتے تھے, اور انہوں نے میری بات کو سنا بھی اور برا بھی نہیں منایا اور کسی حد تک مانا بھی, کیونکہ بعد میں جب میں نے شوز دیکھے تو طارق انکل تھوڑا سا سلو ڈاؤن تھے اور پاکستان پہ کرٹیسائز ضرور کرتے تھے لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتے تھے کہ کیا چیز ٹھیک ہو جانی چاہیے, اور اپنے اسی کرٹیسزم کو وہ تھوڑے ہلکے ورڈز میں بھی بتایا کرتے تھے. اور میں سمجھتی ہوں کہ پاکستان میں ابھی بھی بہت سے لوگ ایسے موجود ہیں جو طارق فتح صاحب کو بہت پسند کرتے ہیں, طارق فتح صاحب کو فالو کرتے ہیں, طارق فتح صاحب کی چیزوں کو سنتے ہیں, ان کی باتوں کو ایکسیپٹ بھی کرتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ پاکستان میں ہر کوئی طارق فتح صاحب کے اگینسٹ ہے, ایسا ہرگز نہیں ہے. بہت سے لوگ آج بھی ایسے ہیں جو طارق فتح صاحب کے فین ہیں. آج طارق فتح صاحب اس دنیا میں تو نہیں رہے لیکن وہ
ہم لوگوں کے دلوں میں رہیں گے، ہمیشہ رہیں گے، اور ایسے لوگ جو ہیں وہ کبھی کہیں چھوڑ کر کسی کو نہیں جاتے، ہمیشہ اسی جگہ رہتے ہیں، ان کی کتابیں، ان کی باتیں، ان کا پیار، ان کی سیکھ ہمیشہ ہم لوگوں کے ساتھ رہے گی، اور ہم ہمیشہ ان سے کچھ نہ کچھ سیکھتے ہی رہیں گے، یہ سلسلہ کبھی ختم نہیں ہوگا۔ اور یہ سیکھنے کا طریقہ یا سیکھنے کی جو ایک کہنا چاہیے راستہ ہے جو طارق صاحب ہم نے ہمیں سکھایا، طارق صاحب نے بتایا، وہ ہمیشہ رہے گا۔ طارق فتح ہمیشہ رہیں گے۔ طارق فتح زندہ باد۔ مجھے آپ بتائیے کوئی ٹرکش آدمی یا کوئی نہیں، ایجپشین ہندوستان انڈیا کا پاکستان سے تو ہو سکتا ہے مسلمان، نا، انڈیا سے ہو سکتا ہے نا، انڈیا سے بھی وہ ہو سکتا انڈیا کا مسلمان، وہ تو اپنے آپ کو انڈین کہتا ہی نہیں ہے، اس کے گھر میں اتنا سا پاکستان کا جھنڈا ہے، وہ اب تو ٹوائلٹ میں جا کے گھما کے آتا ہے۔ پہلے تو پرانی دلی میں نے دیکھا پوری ٹیم کرکٹرز کی جو پاکستانی کاسٹیوم میں جا رہی تھی کھیلنے کرکٹ۔ آپ انڈیا جائیں، پرانی دلی کا چکر لگائیے گا، دیکھیے گا بجلی کی چوری، پاکستانی ٹائپ مسالے اور کباب اور یہ سب، اور جو لوگوں کی گفتگو ایسا لگتا ہے گولی مار نمبر 2 کے اندر آپ آ گئے، ہم کیا کر رہے ہیں ادھر نیچے تو اچھا پوری بجلی چوری ہو رہی ہے، سامنے مسجد ہے، اس سے باہروں کو کانٹے لگائے ہوئے، گھروں میں بجلی آ رہی، اور کوئی ہمت نہیں کرتا اس محلے میں جانے کی۔ وہاں عورتیں پیدا ہو کے دادی ہو کے مر جاتی، پرانی دلی سے نہیں نکلتی۔ بڑی خوش ہیں، ہم نے قبضہ کیا ہوا پرانی دلی میں، تو ہمارا قبضہ چل گیا۔ ارے بھائی نکلو وہاں سے۔ بٹ پیارے لوگ ہیں ہندوستان پاکستان کے، میں بتاؤں نہ، ان میں اپنی یعنی سینس آف ہیومر بھی ہے، اور اپنی غلطیوں کو اعتراف بھی کرتے، لیکن چھوڑیں گے نہیں، یہی کریں گے ہماری ثقافت ہی کر رہی ہے جھوٹ بول رہا ہے۔ لیکن اب یہ وہاں بھی یورپ تک میں لڑنا شروع ہو گئے ہیں، وہاں پہ بھی مندر توڑ دیں گے، یہ کر دیں گے۔ نہیں، دس از دی پاکستانی who is a wannabe Arab۔ دیکھیں پاکستانی ہر ٹائپ کے ہیں، آپ کو کبھی کوئی بلوچ، سندھی، پشتون نہیں ملے گا اس چکر میں، نہ کوئی افغان ملے گا۔ یہ جو خاص طور پہ میری قوم ہے پنجابی، جو اردو پہلے بولتی تھی اپنے آپ کو تہذیب یافتہ، آج کل وہ عربی کے ورڈ کہتی ہے، کہ نعرہ تکبیر نہیں کہتے، یہ آپ نے نوٹس کیا، یہ آج کل کہتے ہیں تکبیر، سب کہتے ہیں اللہ اکبر، تکبیر، نعرہ تکبیر ختم ہو گیا، ہماری گرامر کو ڈبو دیا کہ عرب تو یہ نہیں کہتا نعرہ تکبیر۔ تو انہوں نے تکبیر، تالی نہیں بجانے دیتے جلسوں میں پاکستانی، اب ویسٹ میں برادر ڈونٹ یو نو دیٹ، ایک تو برادر سسٹر، اتنے بہنیں اور بھائی ہو گئے ایک دوسرے کے، 5 سیکنڈ دیں تو گلا کاٹ دیں گے ایک دوسرے کا، سرتن سے جڑا۔ وہ آ کے کہہ رہے برادر when you clap Satan comes۔ میں نے کہا ڈونٹ یو نو آئی ایم سیٹن، میں تو تالیاں بجوا رہا ہوں۔ Oh, you are so funny۔ نہ میں نے کہا I am Satan، تم نے فتوی لگائے مجھ پہ، کافر کی اولاد ہے۔ میں نے اس میں میرے باپ کا کیا قصور ہے تو تم مجھے کہہ رہے ہو کافر کی اولاد؟ کافر میں ہوا نا، تم میرے ابا کو کیسے کہہ دی کافر؟ ملاقات بھی نہیں، اچھا خاصا 5 وقت کے نمازی کو کہہ دی کافر۔ But this will expand till the time you will have right-wing governments like Poland and Australia and Bulgaria who will come up and say no Muslims allowed۔ پھر کیا کریں گے؟ آپ کو یاد ہے پریتی پٹیل کا کیا سولوشن تھا؟ ٹو ڈیپورٹ آل دیز پاکستانیز ٹو روانڈا۔ وہ خود آئیں تھی ریفیوجی کینیا سے، لیکن دس ایز ہوم سیکرٹری انڈر گورے بال والا، جنگلی بال والا پرائم منسٹر، کیا نام تھا اس کا؟ بورس جانسن۔ ہاں جو بھی بورس جانسن، ہاں یو نو ہی از ٹرکش نا۔ اچھا، وہی ترکوں کے بھیجے فرائی ہو گئے نا، جب وہ نکالے گئے تو یہ ان کی ایک عبدالحمید کی بیوی انگریز تھی، ان کے ساتھ بھاگے یہ، تو یہ ان کے ابا حضور، دادا حضور جو ہیں وہ ترک ہیں، یہ انگلستان میں لوگوں کو پتہ نہیں ہے۔ بٹ اینی وے، مطلب دا پوائنٹ از کہ ہر جگہ پہ
Musalman is not the problem. It is the Pakistani that is the problem. Every Turk knows he's Turkish. Every Indonesian knows he's Javan or Sumatran. Every Bangladeshi knows he's Bangla. पाकिस्तानी जो है ना वो अल्लाह मियाँ का खास 007 का लाइसेंस लेके आया है टू किल. इनके पीछे तो जब भी कोई इनका प्राइम मिनिस्टर है ना 007 की म्यूजिक पीछे चलानी चाहिए. इनके पास लाइसेंस टू किल है, किसी को भी मार. इनके पूछते हैं they know who they are. Pakistanis don't know who they are. वो बनावट बन के ना उनकी तारीख है, ना रिवायत है, ना जमीन से ताल्लुक, ना दरिया से, ना वहाँ के सकाफत से. तो आफ्टर ऑल सच कंट्रीज आर मेंट टू डाई एंड वो पर्पस पाकिस्तान का खत्म हो गया तो बांग्लादेश फिर बना और वहाँ 10 मिलियन लोग मारे हमने. 4 लाख औरतों को रेप किया और पहली दफा यूनाइटेड नेशंस ने अबॉर्शन क्लिनिक्स को फंड किया क्योंकि बेबाप के बच्चे के साथ क्या होगा एक कंजर्वेटिव इस्लामिक सोसाइटी में सब जानते हैं. सर एक क्लिप और वायरल हुआ है आजकल, औरिया मकबूल जान जो है हमारे यहाँ जी सो कॉल्ड रिलीजियस अपने आप को बहुत समझते हैं, उनका कहना है कि जी नॉन मुस्लिम्स कंट्रीज में जाकर मुसलमान तालीम हासिल कर सकते हैं, वहां पे अपनी रोजी कमा सकते हैं, निकाम कर सकते हैं, पैसे बना सकते हैं और इसके अलावा तबलीग कर सकते हैं. उनके साथ बैठकर खाना नहीं खाया जा सकता. बहुत से मौलाना ये भी कहते हैं कि नॉन मुस्लिम हमारे दोस्त नहीं हो सकते, उनके साथ बैठना हराम है. तो ये इस किस्म की बातें क्यों ये लोग अभी तक कर रहे हैं? मतलब अब तो खैर 2022 भी खत्म होने वाला है और जरा सी भी तरक्की नहीं की है दिमाग की इन लोगों के दिमाग ने. ये शरिया के मुताबिक सही कह रहे हैं. तो जिन लोगों को अपनी जिंदगी शरिया की कवानीन के तहत गुजारनी उनके लिए सही बात है. इस्लाम में अलाउड नहीं है कि आप वहाँ रहें जहाँ आप माइनॉरिटी है, वहाँ से चल बसें, आगे निकल जाएं जहाँ आप मेजॉरिटी में रहते हैं. एंड दैट इज द टीचिंग ऑफ द अर्ली वहाबी टीचर्स या जहाँ जहाँ इस्लाम फैला है. ये तो हम कह सकते हैं ना इन ऑल ऑनेस्टी के क्रेडिट तो जाता है कि इनकी मिलिट्री पावर ऐसी थी अरब्स की दैट दे inflicted very severe occupations. चाहे पर्शिया को देखिए, ये जो ईस्टर्न ऑर्थोडॉक्स एम्पायर की जगह थी, अनाटोलिया, मिस्र है, जहाँ भी गए उसमें बीच में वो सर्कमस्टेंसेस जब बड़े बड़े ज़हीन लोग पैदा हुए उसी माहौल के अंदर इब्न रुश्द हैं या अपने जो ये सोशियोलॉजी के फाउंडर हैं, they were all born in such circumstances. और एक बड़ा ज़बरदस्त टाइम था अंदलूसिया में जहाँ पे ना सिर्फ मुख्तलिफ किस्म के मुसलमान एक दूसरे से रहते थे, ईसाई भी और यहूदी भी मुसलमानों के हाकियत में रहे एंड में, बट उनको छोड़ना पड़ा और ऐसे गए कि वहाँ कोई एक इंसान मुसलमान नहीं मिलता बजाय सिवाय उनके जो रेफ्यूजी कैंप से जाके फिर बार्सिलोना या उधर उधर बसते हैं. बट बोथ पोर्चुगल एंड स्पेन यूरोपियन मुस्लिम कंट्रीज, जिसमें माल्टा भी है. इट्स नॉट जस्ट ब्लैक हिस्ट्री, बट जब से अरब सॉवरेनिटी गई और तुर्कों की हाकमियत आई उसके बाद जहालत नहीं गई. तुर्कों ने ना कोई किताब लिखी है, ना कोई उनका इंटेलेक्चुअल गुजरा है. उनको जंग आती थी और वो पाकिस्तानी सारे अपने आप को तुर्की को ही समझते हैं. ये उर्दू ज़बानी, इसकी मीनिंग ही है भगदड़, यानी होर्ड्स, जो HORDES है, यानी लश्कर वाला. तो वो आपने भोजपुरी के साथ जोड़ के स्क्रिप्ट बदल के आपने अपनी ज़बान बना दी. सर बल्कि अभी डॉक्टर परवेज हुद भाई का भी एक क्लिप मैं देख रही थी कुछ दिन पहले, किसी ने लगाया था ट्विटर पे, बल्कि शायद मुझे किसी ने भेजा भी था. उसमें उन्होंने कहा कि अगर डीएनए चेक किया जाए पाकिस्तानियों का तो हर एक का डीएनए जो है वो वही निकलेगा जो हिंदुस्तानियों का है. लेकिन साथ साथ सर हसन निसार साहब जो जर्नलिस्ट हैं पाकिस्तानी, उन्होंने ये भी उनका कहना है
کہ جی ہم نے جو ہے وہ صرف یعنی مسلمانوں نے صرف چارپائی ایجاد کی ہے جس پہ بیٹھ کے وہ کافروں کو بددعائیں دیتے ہیں. خیر وہ حسن صاحب کا پتہ ہے آپ کو, لیکن سر کچھ تو ہمیں نہیں ایسا دیکھیں بتائیے کہ ہم لوگ ٹھیک کیسے ہوں سر, کوئی ہمیں طریقہ بتائیے کہ ہم کیا کریں. آپ اپنے آپ کی عزت کریں گے تو لوگ بھی آپ کی عزت کریں گے. جب آپ نے اپنے نام چن لیے اور آپ عرب کے نوکر یا ترکوں کے وہ رہ گئے غلام, اور جو لوگ بچوں کے نام نادر رکھتے ہیں, نادر شاہ کے نام پہ یا تیمور رکھتے ہیں, تو ماتم کس بات کا ہے؟ جن لوگوں کو امید ہی نہیں ہے زندگی میں کچھ اکمپلش کرنے کی, نہ کبھی دماغ لڑاتے ہیں, اور وہ چاہے حسن نثار بولیں یا پرویز بوائے بولیں یا نجم سیٹھی کوئی بات کریں, they are always against those who can rationalize or be able to discuss. جیسے آپ اور ہم گفتگو کر رہے ہیں, ایسی تو بڑی مشکل ہوتی ہے نا, لوگ چیخ چلاٹ میں شروع ہو جاتے ہیں. میں آپ کو کل کی بات بتا رہا ہوں کہ ہم کسی گھر پہ بیٹھے ہوئے تھے, اینڈ وہ صاحب وہاں اچھے خاصے, مطلب the man is not even a practicing Muslim, انہوں نے کہا کہ یہ جو کرسمس ٹری ہے میں اس کے خلاف ہوں. کیوں خلاف ہے؟ یہ کینیڈین وہ ہے. ارے بھائی تو کینیڈا آئے ہو تو کینیڈین ہی ہوگے نا, تو میں کوئی روسی بننے کو تو نہیں کہہ رہا. بٹ ہی واز ایڈمنٹ کہ یہ جو ہے کرسمس ٹری یہ مذہبی ہے. ارے بھائی دس از این اینشنٹ سمبل آف چینجنگ آف ویدر. اس کے بعد دن بڑا ہوتا جاتا ہے. یہ یورپین ایک پری کرسچین بلیف ہے, اس کا جیوگرافی سے تعلق ہے, اور اب کلچر کا حصہ بن گیا ہے, تو اس میں کوئی مذہب تھوڑی انوالوڈ ہے. جن بچوں کو کرسمس ٹری اچھا لگتا ہے, میری بیٹی پچھلے 10-15 سال سے وہ گراج میں رکھتی ہے, اوپر لا کے پھر لگا دیتی ہے کرسمس کے ٹائم پہ. تو اس میں کیسے آپ کینیڈا میں آ کے سیٹل ڈاؤن ہو کے آپ کو کرسمس سے دشمنی ہو؟ تو یہ وہ پھر جو بات کہہ رہے ہیں سب کانشیسلی, تو ہر پاکستانی یہی سوچتا ہے اگر لڑکی کا بوائے فرینڈ گورا ہو گیا تو وہ تو تباہ ہو گئی, اس کے فرسٹ کزن سے شادی کرا دیں گے, اسے اپنی مرضی سے نہیں کرنے دیں گے. اٹ از آپ کمپیئر کریں تو ہم خوشی کو دیکھ ہی نہیں سکتے. ہم مسکراتے چہرے ہمیں لگتا ہے کہ شیطان ہیں. ہم ہنسی مذاق نہیں کر سکتے, کبھی کسی سے لانگ ٹرم فرینڈشپ نہیں ہو سکتی. افغانستان تو پاکستان کے جو برین چائلڈ ہیں, یہ جو چائلڈ ہمیں چلا رہے ہیں ملک کو, وہ کہتے ہیں یہ ہے ہمارا. تم کہاں سے آ گئے پٹھان, تمہیں تو چرچ بیچنی چاہیے, یہ سلاجید میں وہ تو بیچ رہے سر چرچ. لیکن ہمارے ذہن میں تو یہی ہے نا کہ یہ پشتون جو ہے وہ کسی قابل نہیں ہے. دے آر ٹرائبل پیپل, ٹرائبل پیپل. ہر پنجابی یہ آپ کو کہے گا, اردو بولنے والوں کو ویسے کہیں گے ارے یہ تو ڈرپوک لوگ ہیں, پٹھان کون ہے؟ ٹرائبل پیپل, they do nothing. اب بڑے تیز ہو گئے, ٹرائبل پیپل بھی بڑے تیز ہو گئے, آپ ملیے ذرا ان سے, بہت تیز ہیں. دیکھیے انگریز سے لڑا پشتون, تو پنجابی میں نے آپ سے پوچھا ایک نام تو بتائیں بھگت سنگھ کے علاوہ جس نے اپنی جان دی ہو انگریز کے خلاف. ناٹ ون پرسن. غدر جو ہے جسے 1857 کی جنگ آزادی, صرف پاکستان کے جو اس وقت پنجاب ہے مسلمان, they were with the British. پورا ہندوستان تھا دلی کی فوجوں کے ساتھ. وہ جو منگل پانڈے کو یاد کرو جو نعرہ تھا اس کے ساتھ تھا, فرام مدراس ٹو سندھ. پاکستان کے پنجابی نے کہا ہم کا نوکری ہے. بلکہ مجھے غدر سے یاد آیا سر, جب ٹائم ہو تو آپ نے غدر فلم دیکھی ہے سنی دیول کی؟ نہیں دیکھیے گا, اس میں وہ پاکستان آئے تھے, مطلب فلم میں سنی دیول پاکستان آتے ہیں. غدر. ہاں نہیں, کس کی فلم تھی؟ سنی دیول. میں سمجھا وہ سنی دیول, وہ جو ایکٹریس ہے. نہیں وہ سنی لیونی. پاگل ہو رہا ہوں, بڈھا ہو گیا.
मैंने सुना उसने गदर पे फिल्म बना दी है तो नहीं और नहीं नहीं बनाई है। उसमें वो जो धर्मिंदर एक्टर थे है ना, जी, जी, पुराने जी। एक्टर शोले वाले, उनके बेटे सनी देओल थे, तो नहीं, नहीं, उन्होंने मैंने कहा देखी है। पाकिस्तान आए हैं, पाकिस्तान आके वो हैंडपंप उखाड़ के ले गए। तो मैं अपने हर शो में कह रही हूँ कि सनी देओल से कहिए कि हमारा हैंडपंप वापस कर दे। तो वो पाकिस्तान से, मतलब कोई इंसान हैंडपंप कैसे उखाड़ के ले जा नहीं सकता ले है, जो गए, हैंडपंप ले उन्होंने गए। फिल्म में दिखाया कि वो पूरा हैंडपंप उखाड़ लिया। तो मैंने कहा कि हैंड उनसे कहिए हमारा हैंडपंप वापस कर दे पाकिस्तान का। तो वो नहीं, नहीं, वो फ़िल्म के लिए उठाया होगा आपने। फिल्म के लिए उठाया था। मैं अच्छा, अच्छा, वैसे मजाक में उनको बोल रही अच्छा थी कि मैं वो फ़िल्मों का हमारा इतना बड़ा हैंडपंप वापस कर दें, क्योंकि वो हैंडपंप उन्होंने निकाला, मतलब सब हैरान है कि कोई भी नहीं हैंडपंप उखाड़ सकता जमीन में से। हाँ, लेकिन उस और ज़माने में घी डालडा नहीं होता था, आपको ये शायद पता नहीं है। अच्छा, हाँ, नहीं होता था। तल्लो और डालडा ये तो अंग्रेज छोड़ के गया हमें कमज़ोर करने के लिए। अम्मा तल्लो में पकाओ, क्या इसमें मगर था? ये ज़रूर है कि सनी देओल हमारा हैंडपंप ले गए और अभी तक उन्होंने वापस नहीं किया। ये मैं मैं शुरू बार-बार करता हूँ सनी देओल को कैंपेन। कह रही हूँ, आपकी अगर किसी से बात हो तो नहीं, नहीं, कहिएगा सनी मैं देओल अभी से। ट्वीट करता हूँ। हाँ, प्लीज़ उन्हें बस कहिए मैं कि वो ये हैंडपंप ले गए पाकिस्तान से। और आरज़ू ने बहुत बार, मैं 1 साल से अपने शोज़ में कह रही हूँ और तो मैं कहीं पिक्चर भी दिखा रही हूँ, वीडियो भी दिखा रही हूँ जिसमें वो सनी मुझे देओल हैंडपंप भेज उखाड़ देना रहे हैं। आप, वो मुझे भेज दें और याद से मैं कहीं सनी लियोन का नाम ना ले लूँ उसके अंदर। हाँ, सनी वो वो सनी हैंडपंप देओल। थैंक यू सो मच।